السلام علیکم ویورز، اس وقت ہم چمن کے میدانی علاقے میں سفر کر رہے ہیں اور پہاڑوں پر آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا کہ ابھی تک برف جمع ہوا ہے۔ ویورز، اس وقت میں چمن کے میدانی علاقے میں کھڑا ہوا ہوں، پیچھے آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ بہت ٹھنڈ میں بچے کھیل رہے ہیں، فٹ بال کھیل رہے ہیں۔ چمن کی وسیع ہے، چمن کی یخ دی شایستی کورونا کمی خواتا جی بائی پاس مند دی